بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسکرین سب کو کلیئر ہے؟ جی ارے بھائی، جی تو کل کا جو ہوم ورک تھا پہلے اس کو ہم لوگ دیکھیں گے۔ تو چلیں صاحب، پہلے آپ اپنا ہوم ورک نکالیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ لکھا ہے آپ کچھ نے؟ آپ نے کچھ لکھا ہے؟ جی لکھے ہیں۔ چلیے اس کو کلاس میں سنائیے۔ سین سے لکھنا تھا۔ سین سے نہیں، شین سے لکھنا تھا۔ سین۔ اسی سے لکھا ہے نا؟ اسی لفظ سے آپ نے لکھا، اسی ہاں حرف سے ہاں۔ لکھا ہے نا؟ ٹھیک ہے، چلیں سنائیں۔ سپرد۔ سپرد؟ جی غلط ہے یہ سین سے ہے نا کہ شین سے؟ سین سے ہوگا۔ وہ ٹھیک ہے، لکھا ہوا صحیح ہے سین سے، لیکن ہم لوگ شین سے لکھ رہے ہیں نا۔ چلیں اس کے بعد۔ شیطان۔ ٹھیک ہے، شیطان۔ شین نکال کر شراب۔ بولیے۔ شیطان۔ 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 اس کے بعد شراب۔ شرارت۔ اس کے بعد شہرت۔ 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 شدت۔ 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 اس کے بعد شہید۔ ٹھیک ہے، شہید۔ شمار۔ شمار۔ شربت۔ شربت۔ صحبت۔ صحبت ساتھ سے ہوگا، اس کو کاٹیے۔ ساتھ۔ ہاں۔ شربت۔ شاگرد۔ شاگرد۔ اس کے بعد شوکت۔ شوکت۔ اس کے بعد شکست۔ شکست۔ ٹھیک ہے، شکست۔ شرم۔ شرم۔ سب میں آپ کا شین نکل پا رہا ہے؟ کبھی کبھی نکل رہا ہے، کبھی نہیں نکل پا رہا ہے۔ ہاں تو اس پہ دھیان دینا ہوگا۔ شگفتہ۔ شگفتہ۔ چلیے۔ اور شکریہ۔ شکریہ۔ ہاں، شکریہ۔ شراب۔ شراب۔
शर्मिंदा, शर्मिंदा, शमशीर, शमशीर, शान, हम्म, शान, शांत, शान, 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 हो गया। हाँ हो गया। तो सब में शीन निकल, चलिए सबको फिर से पढ़ें आप एक बार जल्दी से। शैतान, हम्म, सुपुर्द, सुपुर्द शुक्रिया, को काट नहीं, सुपुर्द काटिए। वो कर जी। शर शोहरत, शोहरत, शराब, शरा और शीन शिद्दत, निकालिए। कोशिश कीजिए शीन निकालने की। शराब, शराब, उसके बाद शिद्दत, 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 शिद्दत। शिद्दत। शीन का कल आपको क्या मखरज लिखवाया गया था वो बताएं आप, उसका रूल क्या है? जुबान के बीच के हिस्से को तालू से सटा कर गया। हाँ, तो आप सटा रही हैं। आप शरबत जो आप कह रही हैं या शिद्दत कह रही हैं, तो देखिए तो जो आपकी जो ज़ुबान है उसके जो बीच का हिस्सा है वो हम्म। उसके ऊपर तालू में सट रहा है। शिद्दत। नहीं सटा। सटा कर बोले हैं। शिद्दत, शिद्दत, शिद्दत। शिद्दत। नहीं, सट ही नहीं रहा है। शिद्दत, वहाँ वहाँ टच ही नहीं हो रहा वो जो सामने का जो दोनों दांत है उसके जड़ में जो आपकी ज़ुबान है वो वहाँ पे टच हो रही है। वहाँ पे टच नहीं करना है, जो तालू है ज़ुबान को वहाँ पे टच करना है, जो बीच का हिस्सा है। शिद्दत, शिद्दत। शिद्दत। शराब, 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 शराब। शराब, शान, शान। सब आपने लिख के रखा है ना? हाँ लिखे हैं। जी। चलें आप माइक को ऑफ करें। चलें फरहीन साहिबा आप माइक ऑन करें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ये हेलो। शीन से कल हम लोग होमवर्क दिया गया था वर्ड या लफ्ज़ बनाने के लिए, तो आपने शीन से बना कर लाया है? हेलो। जी उस वक्त अब्बू का कॉल आ गया था, हम कट कर दिए। क्या? हेलो, आवाज जा रही है? जी जी। चलिए सुनाना शुरू कीजिए आप। हेलो। हम्म। हम्म, उस वक्त कट हो गई थी, अब्बू का कॉल आ गया था। अच्छा, तो एक काम की, स्क्रीन पे जो वर्ड आपको दिख रहा है ना, या जो लफ्ज़ दिखाई दे रहा है, उसको आप पढ़ने की कोशिश कीजिए। शैतान, शोहरत, शरारत, शैतान, शैतान शिद्दत। शीन से है देखिए। श जो है ना, इसका रूल क्या है, पहले रूल बताइए। इसका रूल है कि जो जबान का बीच बीच का हिस्सा है वो तालू में ये टच करने के बाद निकालना है। अगर ये ज़ुबान है तो ठीक इसके जो से बीच का हिस्सा है, और बीच के हिस्से के ठीक ऊपर उसके पैरेलल में, दाएं बाएं नहीं, ठीक ऊपर इसके जो तालू है ये, यहाँ पे टच होना है ये वाला हिस्सा। तो यहाँ पे टच कीजिए आप।
तो जबान का जो नोक है वही जाकर टच हो रहा है और निकल रही है। नहीं ना, नोक नहीं ले जाना है। शोहरत, शैतान, शैतान, सिद्ध सिद्ध शैतान शैतान, शैतान शैतान चलिए। शैतान शिद्दत शिद्दत, शरारत शिद्दत हम्म, 1 मिनट थोड़ा सा हमको वक्त दीजिएगा। कश्मीर कश्मीर जी, पढ़िएगा। कश्मीर ये नहीं दिख रहा है। 1 मिनट, चलिए पढ़िए। शैतान, शरारत ठीक है, शैतान शैतान शैतान, शोहरत ठीक है। शैतान देखिए साहिबा, शोहरत आप अपनी बैचमेट को सुनिए, देखिए वो कैसे बोल रही हैं, और आप भी प्रैक्टिस कीजिए एक दूसरे का सुन करके। ये भी एक तरीका है सीखने का। चलिए, शरारत, शरारत हम्म, शिद्दत शर्म शर्म, शुमार शर्म शर्म, शर्म शर्म शुमार शागिर्द ठीक है, शरीयत शौकत शरबत है, शरबत, ये क्या है शरबत, सर शरबत शरबत, उसके बाद शान शरबत शान नहीं शिकस्त, कुछ है। शिकस्त शर्मिंदा, शर्मिंदा शर्मिंदा, शर्मिंदा शौकत शिकस्त शर्मिंदा शान इसको पढ़िए। सजर शजर, सजर शजर, सजर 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 शहर, शहर शहर ठीक। मतलब लफ्ज में निकल पा रहा आपसे शीन, और सिंगल में मतलब अकेले में आपको प्रॉब्लम हो रही है। कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है। जो शीन एक सीन है एक शीन। तो इसमें कंफ्यूजन क्या है? तो समय सीन ही निकल जाता है बड़ी तो उस शीन। पे बस कंफ्यूजन पे ध्यान देना है, और क्या। बहुत बड़ा इशू नहीं है वो, बस लफ्ज पे ध्यान देना है कि लफ्ज शीन से है या सीन से है। चलें साहब, आप फिर से पढ़ें।
स्टार्ट करें। हाँ कीजिए। शैतान, शैतान। शैतान, हम्म, शुक्रिया, शुक्रिया। शुक्रिया, शुक्रिया। शुक्रिया, शुक। सुक, सुक नहीं, शुक। सुक, कोशिश कीजिए कि जो जगह है शीन को निकालने की, यानी कि ज़ुबान और तालू का जो कॉम्बिनेशन है उसमें तालमेल बना के रखें। शुक्रिया, शुक्रिया। शुक्रिया, उसके बाद शोहरत, पढ़ते जाएं आप। शरारत, शरारत। शरारत, सब में कोशिश कीजिए कि शीन की आवाज़ बाहर आए, थोड़ा ही सा हो लेकिन आए। अगर पूरा नहीं हो पा रहा है तो थोड़ा ही सा निकालें आप, मतलब जितना निकल पा शरारत, रहा है उसको ज़ीरो नहीं कीजिए, उसको कायम रखिए। शरारत, शिद्दत, शिद्दत। शिद्दत, शुमार, शुमार। शुमार, शुमार। शुमार, शर्म, शर्म। शर्म, शहीद, शहीद। शहीद, शरबत, ठीक है। शरारत, शागिर्द, शागिर्द। शागिर्द, शागिर्द। शागिर्द, चलें। शौकत, शान, शमशीर, शमशीर। शमशीर, शमशीर। शमशीर, शिकस्त, शिकस्त। शिकस्त, शिकस्त। शिकस्त, कोशिश कीजिए कि ज़ुबान को जो सही जगह है, यानी तालू, यानी ज़ुबान की जो बीच का जो हिस्सा है और उसके ऊपर का ठीक तालू जो है वहाँ पे ज़ुबान को आप सटाएं या टच करें। शिकस्त, शिकस्त। शिकस्त, और है। हाँ है। आप एक काम करेंगे कि ख़ाली वक्त में आईने के सामने थोड़ा देखकर इस चीज़ को बोलेंगी, या फिर ख़ुद की आवाज़ को रिकॉर्ड करके सुनने की कोशिश करेंगी कि हम कितना शीन निकाल पा रहे हैं। कर रहे हैं लेकिन नहीं हो रहा है। मखरज देखिए आपको बताया जा रहा है ना, जो ज़ुबान के जो बीच का हिस्सा है और उसके ऊपर का ठीक जो तालू है, आप आईने में देख के पहले देखें ज़ुबान का अगर बीच का हिस्सा कौन और तालू कहाँ पे है, थोड़ा सा कोशिश करें उसको। शीन बोले तो आप फिर से। सीन, शीन। सीन, सीन, शीन के अलावा और कौन से हर्फ में आपको परेशानी है? उसके अलावा तो अभी उतना कोई नहीं है। कल हम लोग लिखे थे ना। हाँ वो दिखा रहे हैं। एक जा था। जा। हम्म, अच्छा, इसका तलफ़ुज़ लिखा आपने?
تو زبان کی نوک سے ہوتی ہے نا؟ زبان نہیں، زبان. زبان. یہ زبان کی جو نوک ہے اور نیچے کا جو دونوں دانت ہے اور اوپر کا دانت ہے، یہ نیچے اوپر کا دانت ہو گیا اور یہ زبان. تو اس کے کنارے سے اور تھوڑا سا کچھ اس میں ٹچ ہوگا، ٹھیک ہے نا. چلیں کوشش کریں ہم زا بولنے کی. زا زا. زا زا. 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 بہت اچھے. آپ ایک کام کریں گے، کاپی پہ لکھیں آپ کم سے کم 20 ورڈ آپ کو زا سے لکھ کر لانا ہے، جو زا سے شروع ہوتی ہو. زمین، زمانہ، زمزم، زینب، زیتون، اسی طریقے سے. لکھا آپ نے؟ جی لکھ لیا. اور کل کا جو آپ کا ہوم ورک ہے، شین اور زا دونوں کو سنائیں گے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور کون سا حرف میں آپ کو پرابلم ہے؟ خا. ہاں میں. خا. خا. خا میں. خا میں جو بالکل حلق سے نکالنے والا یہ حرف ہے، اس کا جو مخرج ہے وہ حلق سے اس کی ادائیگی ہوگی، ٹھیک ہے نا. جی. یعنی حلق میں بھی 3 حصہ کیا جائے، یعنی کہ دیکھیے سپوز یہ حلق ہے، فرسٹ، سیکنڈ اور یہ تھرڈ. فرسٹ سیکنڈ تھرڈ دیکھا آپ نے؟ تو ٹھیک ہم لوگ اوپر سے دیکھتے ہیں. جو اوپر کا جو حصہ ہے اس کو ہم لوگ کیا بول سکتے ہیں؟ حلق کے اوپر کے حصے کو؟ نہیں نہیں، یہ حلق ہی ہے. تیرو حلق کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ دیکھیں خود کو دیکھیں، سب کے پاس حلق ہے بھائی. جہاں زبان ختم ہوتی ہے اس کے بعد. ٹھیک ہے، تو یہ بالکل اوپر کا حصہ ہو گیا، ٹھیک ہے. یہ اوپر کا ہے، یہ درمیان کا ہے، ٹھیک ہے. درمیان یعنی کہ بیچ. بیچ کا. ٹھیک ہے، اتنی باتیں سمجھ میں آئی. اور یہ بالکل اندر یعنی کہ سینے کی طرف، چیسٹ کی طرف کا حصہ ہے، نیچے والا. اتنا کلیئر ہے؟ جی. خا جو ہے وہ ایک منٹ. جی محمد ارمان نام سے کون جڑے ہیں ابھی؟ مائک کو اوپن کیجیے آپ. جی محمد ارمان، آپ مائک کو اوپن کیجیے. محمد ارمان، کیا آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ چلیے وہ لیفٹ ہوگا. اچھا، کسی نے لنک شیئر کیا ہے کیا؟
آپ لوگوں کے جاننے والے میں کوئی ہے ارمان؟ نہیں ہے. ہاں میں ہوں نیہا. میں اس سے نہ کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی بٹ ہو ہی نہیں رہا تھا. اچھا بھائی اچھا کی آئی ڈی سے میں نے جوائن اچھا کیا اچھا ہے. اچھا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، بس کنفرمیشن ہم لوگ کر رہے تھے. ٹھیک ہے ہاں. تو بہرحال ہم لوگ دیکھ رہے تھے اوکے سر. حلق کے طرف کا جو حصہ. تو صاحب آپ یہ بات سمجھی، جو اوپر کا جو حصہ ہے حلق، یہ حلق ہے، اس کے 3 حصے ہیں. یہ منہ کی طرف والا حصہ ہے، ٹھیک ہے، یہ منہ کی طرف والا ہے، یہ بیچ کا ہے، اور جو سب سے نیچے کا ہے جو وہ سینے کی طرف کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھ میں آ گئی. جی. تو اب کہا جائے گا کہ کوئی حرف اگر درمیانی حلق سے نکلتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ حلق کا کون سا حصہ؟ بیچ کا. اور بیچ کا آپ خود اپنے اگر جو آپ کی جو گردن ہے یا نیک ہے اس کو آپ محسوس کریں کہ بیچ کا حصہ کہاں پہ ہے. ایک اندازے سے لگائیں کہ حلق اگر اتنا سے اتنا لمبا ہے، لمبائی اگر اتنی ہے حلق کی، تو اتنا شروع کا حصہ ہوگا، اتنا بیچ کا، اور اتنا نیچے کا یعنی سب سے آخر آخری کا. ٹھیک ہے. تو جو خا کا جو مخرج ہے وہ منہ کی طرف والا حصہ ہے، یعنی بالکل جو شروع والا جو پارٹ ہے اس پارٹ سے خا کی ادائیگی ہوگی. اب کوشش کریں آپ خا کو بولنے کی. کھا. خا. کھا. بالکل جہاں پہ حلق شروع ہو رہا ہے وہاں سے خا کے مخرج کی کھا. ادائیگی ہوگی. خا. کھا. خا. کھا. خا. کھا. خا. کھا. دیکھیے کبھی زکام ہوتا ہے یا کھانسی ہوتا ہے تو ہم لوگ کچھ محسوس کرتے ہیں گلے میں کچھ پھنسا ہوا ہے، تو اس کو ہم لوگ کھکھار کر نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. جی. سیم اسی سچویشن کو آپ تھوڑا سا زیوم کریں اور اسی سچویشن کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ خا کو نکالنے کی کوشش کریں. کھا. منہ کو کھولیں. خا آپ گول آپ جو پڑھ رہے ہیں نا، منہ پورا کھل نہیں رہا ہے، پورا منہ کو کھولیں آپ. خا. کھا. خا. کھا. کھکھارتے ہوئے. کھا. خا. کھا. کھا نہیں، خا. کھا. تھوڑی سی کھڑکھڑاہٹ کی آواز آئے گی. خا. کھا. خا. کھا. جو خا کا جو مخرج ہے وہ آپ کو کلیئر ہوا؟ یہ بتائیں. ہاں وہ کلیئر ہے. ہاں تو اب یہ بھی میں آپ کو آسانی کرنے کے لیے بتا رہا ہوں کہ جیسے ہم لوگ کھانسی میں یا زکام میں ہوتے ہیں تو لگتا ہے کچھ گلے میں پھنسا ہوا ہے، اس کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تو کیسے کھکھارتے ہیں، تھوڑا اس طریقے سے آپ کوشش کریں، شاید آسانی ہو آپ کے لیے. کھا. بہت اچھے. کھا. ایک کام کریں، آپ خا کو لکھیں اور خا سے 20 ورڈ. خا وہ بیچ میں آتی ہو یا پھر شروع میں ہو یا پھر آخر میں ہو. ٹھیک ہے نا. خا یا خے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. اور کسی ورڈ میں آپ کو پرابلم ہے؟ نہیں اب اس کے بعد کوئی نہیں. اس کے بعد کوئی نہیں ہے. نہیں. دیکھیے ہا اور ہا میں فرق سمجھیے. کل آپ سوال کر رہی تھی کہ دونوں میں ڈفرینس نہیں سمجھ میں آتا ہے. شاید آپ نے پوچھا تھا یا فرین صاحبہ نے پوچھا تھا. دیکھیے نہیں ہم ہا. نہیں بولے تھے. اچھا ہاں، شاید دونوں کو کنفیوژن تھا اس میں. ٹھیک ہے نا. دیکھیے یہ ہا ہے، یہ بیچ کا حصہ جو حلق کا جو بیچ کا حصہ ہے نا وہاں سے اس کی ادائیگی ہوگی. حلق کا بیچ، حلق
کا بیچ، ٹھیک ہے. اور یہ جو ہا ہے جو سینے کی طرف والا حصہ ہے نا، یعنی بالکل آخری جو حصہ ہے، آخری حصہ، حلق کا آخری حصہ. کیا دونوں میں فرق واضح ہوا؟ ہاں. جو یہ ہا ہے جو یہ کہاں سے ہم لوگ نکالیں گے؟ بیچ کے حصے سے. ہاں، جو درمیان کا جو حلق ہے. اور یہ جو ہا ہے وہ حلق آخری حصے سے، آخری حصہ کون سا ہے؟ سینے کی طرف. ہاں ٹھیک ہے، تو یہ کنفیوژن کلیئر ہو گیا. یہ پڑھیں گے ہا جی. اور یہ پڑھیں گے ہا. چلیے پڑھ کے دکھائیے. ہاں ہاں. ہا سینے کی طرف والا حصہ جو ہے، حلق کا جو حصہ ہے. ہاں. بالکل اس میں کوئی ایفرٹ نہیں ڈالنا ہے، بالکل آسانی سے. جیسے ہا بولتے ہیں ہم لوگ ہندی میں، وہی ہا ہے. ہا ہاں. آکار کی ماترا لگا دیجیے. ہا ہاں. ٹھیک. اور یہ جو ہا ہے اس میں تھوڑا ایفرٹ لگانا پڑتا ہے. ہا یہ درمیان حلق سے ہے. اچھا، جو درمیان والا ہے اس کو دوسرے کلر سے کیجیے تو. کہاں ڈائیگرام میں؟ ہاں، مطلب تھوڑا کنفیوژن ہو جائے دونوں کا بول رہے ہیں تو. ایک منٹ میں ریٹ سے کر دیتا ہوں. سر آپ کچھ الگ پڑھا رہے ہیں کیا؟ نہیں، الگ نہیں پڑھا رہے ہیں. لوگ فرصت عید سے ابھی لوگ کو فرصت نہیں ملے گی، تو ہم لوگ ابھی کم لوگ جوڑ رہے ہیں تو مخرج کو ہی پڑھا رہے ہیں. ایسی بات نہیں ہے سر، آنٹی چچی لوگ سب آنا جانا لگائے رکھی ہیں. جی تو ابھی پورے مہینے اچھے سے عید منا لیجئے، پر بھی اچھے سے سب سے لوٹیے. جو مہمان آ رہے پورا ہیں. مہینہ تو نہیں، ایک ہفتے تو آنا جانا رہتا ہی ہے لوگوں کا. جی تو ہم لوگ مخرج کو پڑھ رہے ہیں، جو حرف میں پریشانی ہے نکالنے میں اس کو ہم لوگ کلیئر کر رہے ہیں. جی سر ٹھیک ہے. آپ کو بھی کسی حرف میں ہے نا پریشانی؟ جی آئین میں. ہاں اس کو بھی ہم لوگ دیکھیں گے ابھی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے سر. اوکے صاحبہ، یہ کلیئر ہوا آپ کو؟ ہاں جی، ہو گیا. یہ درمیان کا حصہ ہو گیا. سیکنڈ والا نہیں، کون سے ہا کو درمیان سے بولا جائے گا؟ اچھا، یہ نہیں، اس میں کنفیوز ہے. ہاں. یہ جو ہا ہے نا، دیکھیے اس کو میں ریٹ سے سرکل کر دیتا ہوں. اس کو درمیان حلق سے، دیکھیے میں نے یہاں پہ لکھا بھی ہے درمیان حلق سے. دیکھیے درمیان. درمیان حلق یعنی کہ بٹوین تھوریکس جو پارٹ ہے وہاں سے، ٹھیک ہے نا. اور یہ جو ہے آخری سے. آخری یعنی کہ سینے کی طرف. اور آخری حصہ ہم لوگ کیسے سمجھیں گے؟ تو جو سینے کی طرف والا یعنی کہ چیسٹ کی طرف والا جو پارٹ ہے اسی کو حلق کا آخری حصہ یا پارٹ کہیں گے. نیہا صاحبہ، یہاں پہ ہم لوگ حلق کے بارے میں پڑھ رہے ہیں. اس کا جو شروعاتی حصہ ہے، درمیانی حصہ ہے اور آخری حصہ ہے. تو اس میں آپ کو فرق واضح ہوا؟ کس میں سر؟ دیکھیے آپ سمجھیے یہاں پہ. جی. صاحبہ آپ کو کلیئر ہے؟ جی کلیئر ہے. جی آپ اگر رف میں ڈائیگرام بنانا ہوگا سمجھنے کے لیے تو بنا لیجئے. نہیں، لکھ لیے ہیں. ہاں ڈائیگرام بھی بنا لیجئے گا تو کافی سہولت رہے گی آپ کو بعد میں سمجھنے میں. ٹھیک ہے نا. جی. دیکھیے نیہا صاحبہ آپ غور کیجئے گا. اگر اوکے یہ سر. حلق ہے، حلق کے 3 حصے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. جی. تو اس کا جو شروع والا حصہ ہے، تو یہ کیسے معلوم چلے گا کہ شروع والا حصہ ہے؟ یہ جو منہ کی طرف والا حصہ ہے،
फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, 3 हिस्से हो गए। ये दरमियान है, दरमियान यानी कि बीच। अगर किसी लफ्ज़ का मतलब ना समझ में आए तो खामोश ना रह करें, आप लोग हैंड रेस करके पूछ लिया करें। दरमियान यानी बीच में ना। जी, अगर कन्फ्यूज़न हो, 1% भी कन्फ्यूज़न हो तो उसको पूछा करें। जी सर बिल्कुल। नहीं तो जो टर्मिनोलॉजी होती है उसका बहुत इम्पोर्टेंस है, अगर वो समझ में नहीं आएगा तो फिर पूरी थ्योरी बेकार है। बीच या फिर बिटवीन। और ये जो बिल्कुल आखिरी हिस्सा है, तो आखिरी हिस्सा हम लोग कैसे समझेंगे? ये सीने की तरफ वाला हिस्सा है। क्या इसमें फ़र्क वाज़े हुआ आपको? नेहा साहिबा, आप क्लास में हैं प्रेजेंट? हाँ बिल्कुल। मुंह की तरफ यानी आगे वाला हिस्सा, दरमियान यानी हलक बीच वाला, और सीने की तरफ सब मतलब हलक सबसे ही अंदर। है, सब हलक के बारे में हम लोग कर रहे हैं, ठीक है ना? सब जी हलक ही है, सब हलक है। हलक अच्छा। जो है उसका हिस्सा है, यानी कि जो हर्फ की अदायगी होती है तो कहा जाएगा जी दरमियानी हलक से, आखिरी हलक से, या फिर जो हलक का जो शुरू का हिस्सा है वहाँ से, अदनाए हलक। जी। तो ये बात समझ में आनी चाहिए कि हाँ, कि पहला हिस्सा अगर हलक का कहा जाएगा तो वो हिस्सा कौन सा है, बीच का कौन सा है, आखिरी कौन सा है। ठीक है। ठीक है। जी सर। तो आप बताएं, आपको कौन से हर्फ में परेशानी है? आइन। आइन में। देखिए, इसमें भी हलक का ही रोल है, जो आइन की जो अदायगी होगी वो हलक से ही होगी, और वो जो है दरमियानी हलक से। अच्छा। दरमियानी हलक कौन सा है इसमें बताएं तो? 2। हाँ, सेकंड नंबर। आप जी। खुद अब अपने ऊपर अप्लाई करें कि आपका दरमियानी जो आपका जो हलक है उसका दरमियानी हिस्सा कहाँ पे होना चाहिए। ये बीच वाला हिस्सा। ठीक है। अब अब वहाँ से आइन निकालने की कोशिश करें। आइन जबर आ। आइन ज़बर आ नहीं बोलना, सिर्फ आ बोलना है। आइन। आ, आ। फिर आइन, आइन। आइन, आइन। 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 बस देखिए, यही जो हिस्सा है दरमियान का हिस्सा, इस आइन जबर आ। आइन ज़बर आ बोलना ही नहीं है, अभी सिर्फ आइन बोलना है आपको। अच्छा ठीक है सॉरी। आइन। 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 मैं भी क्लास में हूँ। अच्छा, आप भी क्लास में हैं। जी। ठीक है, आपसे भी परेशानी पूछी जाएगी। आइन। वैसा होता ही नहीं है, हमको समझ ही भी नहीं आता कि इधर से आवाज निकाले। बोलते तो सही है लेकिन सुनने के बाद तो गलत सुनाई देता। अच्छा ठीक है, तो आपके लिए आप नज़दीक के हैं भाई के, तो आपके लिए एक ऑफ़र है। जी बोलिए। ईद का मौका, घर पे आ जाएं, सेवई भी खा लीजिएगा और आइन सिखा भी देंगे आपको। मिट्टी भी लेकर आइएगा। ये बुला रहे हैं घर में, चुप रहो ना। ठीक है सर, इंशाल्लाह। आइन को हम लोग फिर से देखेंगे, ठीक है ना? तो आइन हाँ को तो बस इतना हमारे याद तो रखें अभी हम आप कि समझ जो भी नहीं आ रहा कि कहाँ से स्टार्ट करना, मतलब कोशिश करते हैं लेकिन प्रॉपर नहीं हो पा रहा। तो पहले आप इस चीज़ को माइंड में सेट करें, जो आइन का जो मखरज है
جی وہ حلق سے ہوگا، اور حلق کا جو درمیانی حصہ ہے وہاں سے عین کی ادائیگی ہونی ہے. ٹھیک ہے سر. چلے نشی آپ ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم کو آئن میں ہاں میں اور یا میں پرابلم ہے. اچھا. جی یہ ہاں بھی نہیں بول پاتی ہے پراپرلی. جب ہم ڈائیگرام مٹا دیے، سب الگ سے ہی بتانا تھا. اچھا کوئی بات نہیں. چلیں آپ لفظ بولیں، سوری حرف بولیں. کیا بولنا ہے سر؟ کون سے حرف میں آپ کو پریشانی ہے بتائیں. خوشی بتاؤ آ کر. آئن ہاں اور یا. یہ ہا ہے، یہ عین ہے، ہاں اور یا میں کیا پریشانی ہے؟ وہ یا زیر ای بولنے میں. ای نہیں، ای بول دو. یہ دیکھیے ہندی سے سمجھیے اس کو، کافی آسانی رہے گا. ہندی بھی پڑھنا نہیں آتا. دایتو. کہیے. کیا؟ دایتو. پڑھو. کیا پڑھے؟ دایتو. یا ہے نا، یا ساؤنڈ نکالنا ہے. پھر سے بولیے. دایتو. دایتو. ات نہیں، ات. یا کی آواز ہے نہ کہ ای ہے. ای ہے یہ، یت. دیکھیے یہ جو صاف ہے نا، یا زیر ای، یہی ہوں یا زیر یہ. اس کو ہی تو بولنے میں دقت ہو رہا، پتہ نہیں کیوں. تو اس کوشش کو کرو. دیکھیے اس کے لیے آپ چلیے نوٹ ڈاؤن کیجیے، ہوم ورک بتا رہے ہیں. جی. ہندی میں جو چھوٹی ای کار کی ماترا ہوتی ہے نا، ہاں. اس کو ہم جی لوگ ایسے لگاتے ہیں. نیمبو یہاں. اس سائڈ سے دیکھیے. ہاں. ٹھیک ہے، بائیں اور جو ہم لوگ لگاتے ہیں ای کار کی ماترا. چھوٹی کی ماترا نا. ہاں. ہوں جو چھوٹی ای کار کی جو ماترا ہے. ہوں. ایسے آپ کو 20 شبد، ورڈ یا لفظ بنا کر لانے ہیں. کتنے؟ 20. کیا؟ آپ یا غور سے سنیے. آپ کو 20 ایسے ورڈ کل کلاس روم میں لے کر آنا ہے جس میں چھوٹی ای کار کی ماترا آتی ہو یا کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. آپ اس کو نوٹ ڈاؤن کیجئے، کل کوئی بہانہ نہیں چلے گا، اور کل ہم لوگ کلاس کنٹینیو کرنے والے ہیں. کل تو سیٹرڈے ہے، کل تو چھٹی سیٹرڈے نہیں. عید میں بہت چھٹی ہو گئی ہے. یہ تو اپنا چھٹی ہوا نا پھر. نہیں چلیے آپ ہوم ورک کو لکھیے آپ پہلے. جی ٹھیک ہے، لکھ لیے. یا کے بارے میں ہو گیا آپ کا. ہوں. اور اب آئیے ہاں. حلق کے بارے میں سمجھ میں آئی آپ کی بات؟ نہیں. ہیلو. آپ کلاس روم میں تھے؟ دیکھ لیجیے. بولیے آپ. یہ اگر حلق ہے، ٹھیک ہے. ہوں ہوں. حلق کے 3 حصے کریں گے ہم لوگ. ہوں. فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ. ٹھیک ہے. ہوں ہوں اس کو کہیں گے منہ کی طرف کا حصہ، یہ جو ہوں شروعات کا حصہ ہے منہ کی طرف. ہوں یہ درمیان ہوں. بیچ ہم لوگ استعمال کرتے ہیں، آسان رہے گا. ٹھیک ہے نا. جی. بیچ. ہاں. اور یہ ہے سینے کی طرف. ٹھیک ہے. اب آپ خود کے حلق کو ایزیوم کریں اور دیکھیں کہ آپ کا جو حلق کا پہلا حصہ، دوسرا حصہ، تیسرا حصہ کیسے ہے. کیا خود کے باڈی میں آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کر پا رہی ہیں؟ ہوں. ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے. اب آئیے ہا پہ. ٹھیک. ہوں ہوں. ہا جو ہے
हम्म, वो दरमियान के हलक से निकलेगा। हम्म, यहाँ से हा, यहाँ से हम्म, दरमियान से, यानी कि बीच। हम्म, चलिए बोलिए। हाँ, हा, देखिए मुंह को गोल नहीं करना है और उसको दबा के नहीं रखना है, बिल्कुल मुंह को खोल कर पढ़ना है। हा, हाँ, हा। हाँ, तो हा का मखरज है वो कहाँ से, जो हा है जो उसकी अदाई कहाँ से होगी? बीच से दरमियान। हाँ, दरमियान, बीच, वस्त, बिटवीन, सब एक ही है। हम्म, और क्या है? आइन है ना। हम्म, जो आइन है हम्म, उसका जो मखरज है उसका हम्म, भी बीच का ही है। हम्म, इसको भी हम लोग बीच के हलक से ही निकालेंगे। जी। कोशिश करें। आइन, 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 अगर जिससे हा निकल रहा साफ साफ उससे आइन भी निकल जाएगा। आइन। तो आपने होमवर्क लिखा? जी 20 वो लिख कर लाना है ना, या से। ऐसे अल्फाज जिसमें छोटी ई की मात्रा हाँ। आती हो य में, हम्म, जैसे दायित्व, साहित्य नहीं चलेगा, इसमें ह है, ठीक है ना। ह नहीं, जी। य में छोटी ई का की मात्रा आनी चाहिए, ठीक है। जी ठीक है। किसी का और कुछ डाउट है? साहब आप बताएं। नहीं, कुछ नहीं। आपका होमवर्क क्या क्या है बताएं आप। जा से लिखना है 20 वर्ड। किससे? जा। देखिए ज़ा अभी बिल्कुल सुधरवाया गया है आपका क्लास में, आप कुछ कोशिश करें। ज़ुबान की नोक है और नीचे का जो दांत है दोनों सामने वाला, उसके किनारे से और जो ऊपर का दांत है, यानी कि दोनों दांत मिल करके दोनों में टच होगा ज़ुबान, ठीक है ना। बाकी बात यही है। जा। ज़ा, जा। बिल्कुल सही। बोलिए ज़माना। और जबान। ठीक है। ज़ुबान, जुबान। ज़बर, जबर। ज़ेर। जेर। कल बिल्कुल क्लासरूम में आपका ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है ना। जी। ज़ा आपसे बिल्कुल साफ साफ निकल पा रहा, बस आप उस पर ध्यान नहीं दे पा रही हैं। इतने सालों से गलत पढ़ते पढ़ते ना अब आदत हो गई है, इसीलिए निकल जाती अच्छा है। ठीक है, जो आदतन पढ़ते हैं उसको हम लोग धीरे धीरे सही पढ़ने की अब आदत लगाएंगे। जो गलत पढ़ने की आदत पड़ गई है वो जो पड़ गई सो पड़ गई, अब हम लोग सही की आदत डालते हैं, तो धीरे धीरे सही पढ़ने की भी आदत हो जाएगी, ठीक है ना। जी। किसी का और कोई डाउट है? नहीं, अब कोई डाउट नहीं है। ओके, आप माइक ऑफ कर लीजिए। तो आज के क्लास का हम लोग यहीं पे इख्तिताम करते हैं। मिलेंगे हम लोग फिर से कल। कल कोई छुट्टी नहीं रहने वाली है, ये बात हर कोई जहन नशी कर ले। और दूसरी बात ये कि अगर कुछ नए लोग अगर जुड़ना चाह रहे हैं बैच से आपके कांटेक्ट में, तो आप उनको ज्वाइन करवा सकते हैं। बिल्कुल अभी शुरुआती मरहला है और हम लोग बिल्कुल इब्तदाई चीज़ को सीख रहे हैं या सीखने की कोशिश कर रहे हैं, और धीरे धीरे हम लोग उसमें बेहतरी ला रहे हैं। तो इसलिए क्लास बहुत ज़्यादा आगे नहीं गया है। अगर नए लोग ज्वाइन हो गए तो उनके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं होने वाली है। और क्लास का टाइमिंग सबके लिए ठीक है, 9 बजे ना? बोले हाँ, सही है। 9 बजे टाइमिंग ठीक है ना सबके लिए?
हाँ ठीक है। जी, ओके।